الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر، نحمده على نعم فضله وامتنانه ونجر لطفه وبرهانه، لم يولد سبحانه فيكون في العز مشاركا، ولم يلد فيكون مورثا هالكا، ولم يتقدمه وقت ولا زمان، ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان، جلت عظمته. والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود، سر الله في كل موجود، نقطة دائرة الوجود، صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود، بالقاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده. صلوات يقينا اپنی اس آخری تقریر میں ایک معذرت خواہی کی ضرورت ہے کہ سختی موسم کی وجہ سے اور تنگی وقت کے اعتبار سے آپ حضرات کو کافی زحمتوں کا سامنا کرنا پڑا. میں آپ سب کا شکر گزار ہوں اور بانی مجلس جناب عارف رضا صاحب نے جس انہماک کے ساتھ ان مجلسوں کے انتظام کی طرف اپنی توجہ کو منعطف کیا تھا، اس کے لیے بھی میں بانی مجلس کا اور ان کے ساتھ ساتھ حاضرین مجلس کا اور یہاں کے کارکنان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے کافی زحمتیں اٹھائی ہیں. تقریر آخر ہے اور ظاہر ہے کہ گزشتہ چار تقریریں آپ سن چکے ہیں، پانچویں تقریر میں آپ اور ہم کسی نتیجے پر پہنچنا چاہتے ہیں. بحث یہ تھی سورہ مومن کی آیت کے تحت کہ درجات اگر ثابت ہیں، قرآن میں انسان کے مدارج اگر ثابت ہیں، تو جیسے کل کہا جا چکا تھا کہیں نقص ہوگا کہیں کمال، کہیں اچھائی ہوگی اور کہیں برائی، کہیں پستی ہوگی کہیں بلندی، کہیں اقبال ہوگا کہیں ادبار، کہیں ترفع ہوگا کہیں تنزل. یہ لازمی ہے کہ اگر درجات ثابت ہو گئے تو سب چونکہ ایک درجے میں نہیں ہے، اس لیے ہر ایک کا ایک ایک درجہ ہوگا، ہر ایک کا ایک ایک درجہ ہوگا، سب ایک درجے میں نہیں ہے. اور کل کی گفتگو یہ تھی کہ یہ درجے کسی ایک پیمانے کو ڈھونڈ رہے ہیں جو پیمانہ معین کرے، جو میزان معین کرے،
کہ کس درجے کا کون آدمی ہے، کس درجے کا کون آدمی ہے. تو اسی لیے کل یہ عرض کیا جا چکا تھا کہ تمام صفات پر نظر ڈالی گئی، سچائی پر، شجاعت پر، سخاوت پر، رافت پر، ہمت پر، حکمت پر، تو کسی کو میجریبل نہیں پایا، یعنی جو تلنے کے قابل ہو جائے، کہ جس کے متعلق کوئی پیمانہ یہ بتلائے کہ یہ اس درجے کی حکمت ہے، یا اس درجے کی سخاوت ہے، یا اس درجے کی عبادت ہے، سوا علم کے. علم میجریبل ہے، علم کا پیمانہ ہے. اور پھر آدم سے لے کے آج تک مسلسل گفتگو علم ہی پر ہے. جہاں شروع کیا تھا وہ علم آدم الاسماء کلہا، ہم نے آدم کو تمام اسماء کا علم دیا، وہ دن اور آج کا دن. علم ہی پر گفتگو ہے، علم کے مدارج ہیں، علم کے مقاصد ہیں، علم کے پہچاننے کے طریقے ہیں. یہ بھی واضح کر دیا گیا کہ علم کو ڈگریوں سے نہیں جانچا جاتا، علم کو اکیڈمک کوالیفیکیشن سے نہیں دیکھا جاتا کہ ایم اے کون ہے، پی ایچ ڈی کون ہے، یا کیا کس مقام پر ہے. علم کو جانچا جاتا ہے اس کے صحیح معنی لغوی میں، جاننا، کتنا جانتا ہے. پھر جاننا اسی وقت ممکن ہے جبکہ پہچانے، کتنا پہچانتا ہے. پہچاننا اسی وقت ممکن ہے جبکہ رغبت ہو، کتنا راغب ہے. رغبت اسی وقت ممکن ہے جب محبت ہو، کتنی محبت ہے. یہ ہے مقامات علم، یہ ہے مقامات علم. اور پھر ظاہر ہے کہ اس میں کمی و بیشی عموماً وہ اس کا دار و مدار تقوی پر ہوتا ہے، تقوی پر ہوتا ہے. اس کو کم نہیں کہتے جہاں تقوی ہو. ایک مشہور سا واقعہ ہے، اگر محفوظ رکھیں اور سلسلہ تقریر میں یاد رہ جائے، جو کچھ بھی یاد رہ جائے، وقت اتنا کم ہے کہ کہتے ہوئے بھی ایک بار سا ہوتا ہے کہ معلوم نہیں کون سی چیز رہ جائے، کون سی چیز کو بیان کر سکیں. حضرت سلیمان کے تخت کو ہوا اڑا رہی تھی، وحش و طیور کے تمام لشکر ساتھ تھے، جن و ان ساتھ تھے. اس جلال کے ساتھ سلیمان کا تخت اڑ رہا تھا کہ ایسے میں ایک کسان نے ہل چلاتے ہوئے، زراعت کرتے ہوئے، اس نے آسمان کی طرف دیکھا اور دیکھ کے کہا اللہ اکبر، سبحان اللہ، ما اوتی ابن داؤد. کتنا منزہ ہے وہ جس نے داؤد کے بیٹے کو یہ جلال دیا ہے. ہوا نے یہ گفتگو گوش ہمایوں نے رسالت، گوش ہمایوں نے سلیمانی میں پہنچائی. حضرت سلیمان نے بساط کو روکا، نزدیک آئے کسان کے، کہا کیا بات ہے؟ کہا آپ کے جلال کو دیکھ کے میں نے اللہ کی منزہ ہونے کو اور اس کی کبریائی کو یاد کیا. کہا ہاں، تو نے خوب کیا، تو نے خوب کیا، مگر تجھ کو یہ معلوم ہے کہ یہ میرا جلال باقی رہنے والا نہیں ہے. میری یہ حکومت باقی رہنے والی نہیں ہے، مگر تو نے جو سبحان اللہ کہہ دیا اس کا ثواب باقی ہے. تو نے جو سبحان اللہ کہا اس کا ثواب باقی ہے. یہ گفتگو کسی نے مسجد کوفہ میں امیر المومنین سے کی کہ مولا سلیمان یہ کہتے تھے کہ سبحان اللہ کا ثواب باقی ہے اور ملک سلیمان باقی نہیں ہے، حالانکہ ملک سلیمان محیط تھا، سب کو گھیرے ہوئے تھا، ساری عبادتوں پر محیط تھا، اور یہ ایک کسان آن واحد کے لیے سبحان اللہ کہتے تو وہ کہتے ہیں کہ اس کا ثواب باقی ہے. کا ثواب باقی بھی ہے، باقی بھی ہے اور اس میں قوت بھی ہے، باقی بھی ہے اس میں قوت بھی ہے. اس کے مولا کیسے؟ ارشاد فرمایا سبحان اللہ کو ملک سلیمان کے سامنے قلیل نہ سمجھو،
سبحان اللہ کو ملک سلیمان کے مقابل قلیل نہ سمجھو، اس لیے کہ کیف یقل ما یتقبل، اس کو قلیل نہیں کہتے جو قبول ہو جائے، اس کو قلیل نہیں کہتے جو قبول ہو جائے۔ تو اب آپ نے دیکھا کہ انسان کی رغبت، انسان کی محبت، انسان کی چاہت، انسان کی معرفت، انسان کا لگاؤ وہ قلیل سہی اگر قبول ہو جائے، اگر قبول ہو جائے تو اس علم پہ ناز کرو، اس علم پہ ناز کرو، اس لیے کہ اس علم کے ساتھ عمل ہے، اس علم کے ساتھ عمل ہے۔ یہ رغبت، یہ چاہت، یہ محبت، یہ لگاؤ، اس علم کا لازمی نتیجہ ہے، عمل کی صورت میں ظاہر ہو رہا ہے، ایک ایمان ہے اور ایک عمل ہے۔ اس منزل پر، اس منزل پر جو بات قابل غور ہے وہ یہ ہے کہ جہاں ہم یہ کہتے ہیں کیف یقل ما یتقبل، اس کو قلیل نہیں کہتے جو قبول ہو جائے، اس کو قلیل نہیں کہتے جو قبول ہو جائے، تو تھوڑی دیر کے لیے، ایک آن واحد کے لیے، اگر آپ ذرا سا میری فکر کے ساتھ اپنی فکر کو آگے بڑھانے کی کوشش کریں تو آپ کو پتا چلے گا کہ سال کے 365 دن ہیں اور اس میں دن اور رات دونوں شامل ہیں، مگر صداقت کے ساتھ، عدالت کے ساتھ، دیانت کے ساتھ، عبادت کے ساتھ، صدق نیت کے ساتھ اگر ایک رات قدر کی ہو جائے، ایک رات اگر قدر کی ہو جائے تو خیر من الف شہر، ہزار مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے، ہزار مہینوں کی عبادت، 83 برس 4 مہینے، ہزار برس 83 برس 4 مہینے اور ایک رات۔ اس لیے اپنے آنسو کو کم قیمت نہ سمجھو، اپنے آنسو کو کم قیمت نہ سمجھو، یہ ایک مستقل بحث ہے، یہ قدر کے آنسو ہیں، یہ قدر کے لمحات ہیں، یہ قدر کی ساعتیں ہیں جو گزر گئیں، یہ قدر کے مواقع ہیں جہاں آپ بیٹھے ہوئے ہیں، ہر آن قدر، ہر لحظہ قدر، ہر نفس قدر۔ تو ایسے موقع پر قدر کی منزل میں اب اسی کی طرف رغبت، اسی کی طرف رغبت۔ افلاطون نے ایک مرتبہ اپنے شاگردوں سے کہا کہ کیا زندگی، کیا زندگی، اس لیے کہ آسمانوں کی کمانوں سے خدا کے تیر چل رہے ہیں، افلاطون کے الفاظ، آسمانوں کی کمانوں سے خدا کے تیر چل رہے ہیں، ہدف انسان ہے اور تیر کا چلانے والا انسان کا خالق ہے، خود بنانے والا تیر چلا رہا ہے، آسمانوں کی کمانوں سے خدا کے تیر چل رہے ہیں، والرامی ہو اللہ، اور تیر کا چلانے والا خود خدا ہے اور ہدف انسان ہے، اب کیا کرو گے؟ لکھنے والوں نے اس کے جملے کو لکھ لیا، یہی گفتگو مولا کے سامنے پیش کی گئی کہ مولا افلاطون یہ کہتا ہے کہ قضا کے تیر آسمانوں کی کمانوں سے چل رہے ہیں اور رامی تیر کا چلانے والا وہی اللہ ہے، انسان کیا کرے؟ تو مولا نے کہا ففروا الی اللہ، اللہ ہی کی طرف بھاگو۔ ففروا الی اللہ، ادھر سے تیر آئے تو ادھر ہی بھاگو۔ چاہنے والا باپ یا چاہنے والی ماں بچے کو تماچا مارے تو بچہ کہیں اور نہیں جاتا، دوڑ کے پھر ماں سے لپٹ جاتا۔ ففروا الی اللہ،
ادھر ہی چلو، وہیں چلو، رغبت، محبت، لگاؤ، تعلق، یہ جتنا قدر کے ساتھ ہوگا، علم کا پیمانہ خود بتلا دے گا کہ کس قدر علم ہے، کتنا علم ہے، کتنا علم ہے. کسی خاص یونیورسٹی سے سلمان نے تعلیم حاصل نہیں کی، مگر السلمان منا اہل البیت، ابو ذر نے کسی خاص یونیورسٹی سے سند نہیں لی، مگر ابو ذر کے متعلق کہا کہ آسمان نے سایہ نہیں کیا اور زمین نے کسی کے بوجھ کو نہیں اٹھایا جو ابو ذر سے زیادہ سچا ہو. آپ نے دیکھا، یہ وہ لوگ ہیں جن کی زندگیاں یہ بتلا رہی ہیں، ان کے رغبت تمام اور محبت کامل کے ساتھ اگر انسان اپنی زندگی کو آگے بڑھائے تو ہر لحظہ علم ہے، ہر آن علم ہے اور ہر وقت علم ہے. اور یہی علم یقین کی صورت میں ایمان بن جاتا ہے، یہی علم یقین کی صورت میں ایمان بن جاتا ہے. ایک عجیب بات ہے، ایمان کا ذکر قرآن میں 773 مقام پر ہے، 773. اور یا ایھا الذین آمنو، اے صاحبان ایمان، یہ کتاب تقریباً قرآن مجید میں 76 مقام پر ہے. اے صاحبان ایمان، تو نہ اس ایمان کے معنی ایک ہے نہ یہ 76 مقام پر جو اے صاحبان ایمان کہا، ان سے خطاب ایک ہے. میری باتوں کو سمجھے، میں آپ کو سمجھوں. جیسے یا ایھا الذین آمنو لا تدخلوا بیوت النبی، اے صاحبان ایمان، نبی کے گھر میں بغیر اذن کے نہ جانا. یا ایھا الذین آمنو لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، اے صاحبان ایمان، نبی کے سامنے پکار کے نہ بولنا. تمہاری آواز نبی کی آواز سے بلند نہ ہو. دیکھا آپ نے، صاحبان ایمان، صاحبان نہیں، یا ایھا الذین آمنو، آمنو، اے صاحبان ایمان، ایمان لا چکے ہو، اور ایمان لاؤ، اور ایمان لاؤ. یا پھر اور آگے بڑھ کر کہ یا ایھا الذین آمنو من یرتد منکم عن دینہ، اے صاحبان ایمان، تم میں سے جو مرتد ہو جائے، ایمان بھی ارتداد بھی. یا ایھا سورہ مائدہ ہے، یا ایھا الذین آمنو من یرتد منکم عن دینہ. اچھا، میں یہ پوری آیت کو پڑھوں گا اس لیے کہ آپ کو معلوم ہو کہ ایمان سے ایمان تک درجے کتنے ہیں، ایمان سے کتنے درجے ہیں. یا ایھا الذین آمنو من یرتد منکم عن دینہ، اے صاحبان ایمان، تم میں سے جو کوئی اپنے دین سے مرتد ہو جائے، فسوف یأتی اللہ بقوم، اللہ ایک قوم کو لائے گا، یحبہم و یحبونہ، خدا اس قوم کو دوست رکھتا ہوگا، وہ خدا کو دوست رکھتی ہوگی. عزلت علی المومنین، عزت علی الکافرین، صاحبان ایمان کے سامنے متواضع ہوں گے، کافروں کے سامنے وہ سر بلند ہوں گے، اللہ کی راہ میں لڑتے ہوں گے. لا یخافون لومۃ لائم، ملامت کرنے والے کی ملامت ان کو ڈرا نہ سکے گی. یہ وہ لوگ ہیں صاحبان ایمان، اگر تم مرتد ہو جاؤ تم ایسی قوم کو لائیں گے. ایک ایمان کی وہ منزل بھی ہے جہاں سے ارتداد ممکن ہے. اب آیت ختم ہو رہی ہے، انما ولیکم اللہ ورسولہ، اللہ ولی، رسول ولی، والذین آمنوا، اور صاحبان ایمان ولی، الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون، جو نماز کو قائم کرتے ہیں اور زکاۃ دیتے ہیں حالت رکوع میں. ایمان سے ایمان تک، ایمان سے ایمان تک. تو اس لیے ہر وہ انسان
جو اپنے آپ کو کلمے کی منزل پر لاتا ہے وہ اس امتحان سے آگاہ رہے کہ کلمہ کتنا مشکل ہے، کلمہ کتنا مشکل ہے، آسان نہیں ہے. شاید دوسری تقریر میں کہہ رہا تھا کہ خدا کے ایک ہونے کی گواہی دینے کے لیے علم کی ضرورت ہے. شہد اللہ انہ لا الہ الا ہو والملائکۃ واولو العلم قائما بالقسط. اللہ گواہی دیتا ہے کہ خدا ایک ہے، ملائکہ گواہی دیتے ہیں کہ خدا ایک ہے، اور وہ صاحبان علم جو عدل پر قائم ہیں. یہ تو کلمے کا پہلا جز تھا. کلمے کا دوسرا جز کا یہ حال ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا جاءک المنافقون، جب منافق تیرے سامنے آتے ہیں، قالوا، تجھ سے یہ کہتے ہیں، نشہدو، ہم گواہی دیتے ہیں، انک لرسول اللہ، کہ تو اللہ کا رسول ہے. اللہ یعلم انک لرسولہ، اللہ کو علم ہے کہ تو اس کا رسول ہے. واللہ یشہد ان المنافقین لکاذبون، لیکن خدا گواہی دے رہا ہے کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں. خدا گواہی دے رہا ہے کہ یہ جھوٹے ہیں. تو آپ نے دیکھا کہ شہادت توحید کے لیے تو علم کی ضرورت ہے عدل کے ساتھ. بہت غور سے سنیے بھائی، شہادت توحید کے لیے علم کی ضرورت ہے عدل کے ساتھ، شہادت رسالت کے لیے ضرورت ہے ایمان کی صداقت کے ساتھ. آسان نہیں ہے اشہد ان محمد رسول اللہ، آسان نہیں ہے کہ دل کچھ اور کہے، زبان کچھ اور کہے، دل کچھ اور چاہے، زبان کچھ اور گفتگو کرے. نہیں نہیں، یہ نہیں، یہ مقام ایمان نہیں ہے. اس لیے ایک عجیب منزل ہے، اور اس منزل کو یقیناً سر کرنا ہوگا، طے کرنا ہوگا. وہ منزل یہ ہے کہ توحید ہو یا مقام رسالت، دونوں مقام پر، ادھر علم کے ساتھ عادل یا ایمان کے ساتھ صداقت. تو اب اللہ کا کلمہ جب درجہ بدرجہ درجہ کمال پر پہنچتا ہے، یہ بحث کو یاد رکھیے، اللہ کا کلمہ جب درجہ بدرجہ درجہ کمال پر پہنچتا ہے تو وہاں سورہ انعام میں حکم ہوتا ہے وہ تمت کلمت ربک صدقا وعدلا، تیرے رب کا کلمہ صداقت اور عدالت پر ختم ہو گیا. تیرے رب کا کلمہ صداقت اور عدالت پر ختم ہو گیا. عجیب منزل ہے، عجیب منزل ہے. وہ یہ کہ جہاں علم حکمت کی صورت اختیار کرے، وہاں ہمیشہ یاد رکھیے کہ حکمت نظری کا کمال عدل ہے، حکمت نظری کا کمال صدق ہے، حکمت عملی کا کمال عدل ہے، حکمت نظری کا کمال صدق ہے، صداقت ہے، حکمت عملی کا کمال عدالت ہے. جہاں صداقت و عدالت جمع ہو وہاں رب کا کلمہ کامل ہوتا ہے، جہاں رب کا کلمہ کامل ہوتا ہے وہاں صداقت و عدالت جب ایک جگہ ہو جائے تو اسی کو عصمت کہتے ہیں. جہاں صداقت اور عدالت ایک جگہ جمع ہو جائے وہ تمت کلمت ربک صدقا وعدلا، تیرے رب کا کلمہ صداقت اور عدالت کے ساتھ ختم ہوا. ایمان، ایمان صدق ہے، عمل عدل ہے. ایمان اور عمل کا کمال صدق و عدل کا کمال ہے. جہاں صدق و عدل کامل ہو وہاں عصمت ہے، وہاں عصمت ہے. اور عصمت کو دنیا پہچان نہ سکی، عصمت سے دنیا گھبرا گئی، عصمت سے دنیا گھبرا گئی. اور یہ سمجھنے کی کوشش آج تک جاری ہے کہ کس انداز میں عصمت کے معنی لیے جاتے ہیں، معصوم کی کیا تعریف کی جاتی ہے. بہرحال ہم کو بار بار اس گفتگو میں الجھنے کی ضرورت نہیں، صرف اتنا یاد رکھ لیں،
صرف اتنا یاد رکھ لیں من اعتصم باللہ، جو اللہ سے اعتصام کرے، جو اللہ کی مرضی پہ چلے، جو اللہ کی مرضی کا ہو جائے، جو اللہ کی خوشنودی کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دے، نہیں جو اللہ کے اشارے پر مڑے، جو اللہ کے اشارے پر پھرے، جو اللہ کے اشارے پہ اٹھے، جو اللہ کے اشارے پہ بیٹھے، اسی کو عصمت کہتے ہیں. آپ نے دیکھا، یعنی مطلب یہ ان اتبع الا ما یوحا الیا، میں پیروی کرتا ہوں اسی کی جو مجھ پہ وحی ہے. یہ مقام عصمت، یہ مقام عصمت ہے جہاں نفس انسانی تابع مرضی معبود ہو جائے، جہاں نفس انسانی تابع مرضی معبود ہو جائے. اور یہ مقام ہے وہ کمال، وہ کمال کہ جہاں صدق و عدل درجہ اتمام پہ پہنچ جائیں. وہ تمت کلمت و رب کا صدق و عدلا، مدارج انسان کا اتمام، انسانی مدارج کا اتمام. آغاز تو حیوانیت ہے انسان کی، مگر اس کا اتمام عصمت ہے، طہارت ہے، علم ہے صداقت کے ساتھ، عمل ہے عدالت کے ساتھ. اور جب اس درجے پر کوئی انسان پہنچے تو وہ دیکھنے میں مشابہت میں تو ہماری طرح سے ہے، ہماری طرح سے ہے. ابھی میں تقریر کرنے کے لیے آ رہا تھا، کسی صاحب نے بہت دنوں پہلے، معلوم ہوتا پٹیل پارک میں یا نسٹر پارک میں، میری کوئی تقریر سنی تھی. مولانا روم کے دو شعر میں نے پڑھے تھے، انہوں نے میری توجہ کو منتب کیا کہ وہ دو شعر یاد نہیں رہے. میں نے کہا کہ شاید اگر میرے سلسلہ کلام میں آ جائیں تو میں بتلاؤں. مولانا روم نے ایک دو شعر عجیب و غریب کہے تھے، دو شعر کہے تھے، یہ ایک عجیب و غریب گفتگوئے کہے تھے. یعنی جتنے نسخے پرانے ہیں، قدیم نسخے اس میں موجود ہیں، اور اب جیسے جیسے تازہ نسخے چھپ رہے ہیں اس میں ہم کو پتہ نہیں چلتا کہ کس دفتر میں یہ دو شعر آئے. یہ طریقہ ہے، یہ زمانے کا دستور ہی یہ ہے کہ آہستہ آہستہ جب وقت بدلتا ہے تو کہتے ہیں کہ یہ پسند نہیں ہے، اب اس کو ہٹا دو. تو ایسی منزل پر مولانا روم نے کچھ کہا، اور وہ آپ سن لیں. وہ یہ کہ وہ کہتے ہیں کہ ایک تو بڑی مصیبت یہ ہے کہ سورت کو دیکھ کے یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہم سورت اگر ہے تو ہم سیرت بھی ہوگا. ملتی جلتی سورت ہے تو عمل بھی وہی ہوگا. اس کا دھوکا کھایا. ہم سریبا انبیاء برداشتن، اولیاء ہم جو خود پنداشتن. انبیاء کی برابری کا دعویٰ کیا اور یہ کہا کہ اولیاء ہم جیسے ہی ہوتے ہیں، ہم جیسے ہوتے ہیں. ایک تو یہ، مگر دوسرا مولانا روم کا دعویٰ یہ کہ نہیں، وہ روز روشن میں نہیں دیکھ رہا ہے، وہ رات کی تاریکی میں دیکھ رہا ہے. تو ایک مشہور لطیفہ انہوں نے نظم کیا اور یہ بتلایا کہ ایک شخص کا بیل کھو گیا تھا اور وہ بیل نہیں ملتا تھا، اس کی زراعت کا ایک ہی ذریعہ تھا. مگر وہ کچھ دنوں کے بعد ہوا یہ کہ چونکہ صحرا میں رہتا تھا، وہاں کا ایک ایسا ہوا کہ جہاں بیل کو باندھتے تھے وہاں شیر آ کے بیٹھ گیا. تو یہ کچھ آواز سن کے وہاں جو پہنچا تو اس نے ہاتھ پھیر کے دیکھا کہ اوہو، اتنے دنوں کے بعد آیا، اتنے بڑے بڑے بال ہو گئے اور یہ ہوا. اور بی بی سے کہا کہ ذرا چراغ تو لانا، کیا بات ہو گئی؟ اب جو چراغ آیا تو اب دیکھا بیل تو نہیں ہے، اور وہاں قریب تھا کہ روح پرواز کر جائے. اس کے بعد کہتے ہیں مولانا روم، تو بتاری کی علی رادی دائی، تو بتاری کی علی رادی دائی، زی سبب غیر برو بگزی دائی. ترجمے کی ضرورت نہیں ہے، اندھیرے میں دیکھا ہے، اس لیے تمیز نہ ہو سکی. من علی را روز روشن دیدم. من علی را روز روشن دیدم.
زین سبب غیر برو نقزیدہ ہوں. میں نے روز روشن میں دیکھا ہے. یہ مولانا روم کا دعویٰ ہے. بہرحال دیکھنے اور پہچاننے اور جاننے کے مراتب جب کمال پر پہنچ جاتے ہیں تو یہ کام کی باتیں ہیں. یہ اختتامی تقریر ہے, اس لیے یاد رکھیے, جیسے جیسے آپ اوپر جائیں گے مجمع چھٹتا جائے گا. یہ یہاں چھوٹا, یہ یہاں چھوٹا, یہ یہاں چھوٹا, یہ اس زینے پہ چھوٹا, یہ اس منزل پہ چھوٹا, اور انسان بڑھتا چلا بڑھتا چلا. میں اشتیاق دوست میں بڑھتا چلا گیا, چھوٹتے گئے زمین کہیں آسمان کہیں. جب ترقیوں پہ آدمی جائے گا تو کسی نہ کسی چیز کو چھوڑے گا. چھوٹتے چلے انسان, چھوٹتے چلے ساتھی, چھوٹتے چلے. ملتے جلتے سب ہیں, مگر اب اس کی فکر کی روشنی کا یہ عالم ہے کہ یہ بار بار کہہ رہا ہے ربنا اتمم لنا نورنا, پروردگار ہمارے نور کو اور کامل کر دے, ہمارے نور کو اور اتمام پر پہنچا دے, اور اتمام پر پہنچا دے. ارشاد ہوا کہ قرآن مجید نے کہا اب امن کان میتن فاحیناہ. کچھ لوگ تھے ایسے کہ جو معدوم تھے, جن کا پتہ نہیں تھا, ہم نے حیات دی. فاحیناہ وجعلنا له نورا یمشی به فی الناس. وہ ایک روشنی کو لے کے لوگوں میں پھر رہے ہیں. کمن مثلہ فی الظلمات لیس بخارج منہا, کیا ایسا شخص اس کے برابر ہو جائے گا جو اندھیرے سے نکلنے ہی نہ پائے؟ تو آپ راستے پہ آپ بھی چلتے ہیں, دوسرا بھی چلتا ہے, مگر آپ کو کیا معلوم کہ کس روشنی کے ساتھ آپ جا رہے ہیں؟ کاش اس فکر پہ آپ بھی کچھ کانسنٹریٹ کریں, کچھ توجہ دیں کہ آپ ایک عجیب نور کے ساتھ پھر رہے ہیں. اور محبت نور ہے, علم نور ہے. اور بھی چلتے ہیں لوگ, اور بھی پھرتے ہیں, اور بھی کام کاج کے لیے آتے ہیں. ظاہر ہے کہ پردہ رونق بازار الٹ کر دیکھو, حسرتیں دوڑتی ہیں بھیس میں انسانوں کے. تو سارے انسانوں کی حسرتیں تو بازار کی رونق بنتی ہے. تو بازار کی رونق بنتے ہوئے آپ دیکھیں گے کہ سب انسان آئے ہیں, مگر آپ یہ دیکھیں گے کہ کچھ ایسے بھی ہیں کہ جن کے دل و دماغ بڑی اعلی منزلوں پر ہیں, بڑی اعلی منزلوں پر ہیں. تو اب اس مقام پر انسان رہتا تو سب میں ہے, سب ساتھ ہے, مگر اندر ایک تنہائی ہے, ایک وحدت ہے, اکیلا پن ہے. ارے میں اکیلا ہوں, سب کے ساتھ ہے, محفل میں بیٹھا ہوا ہے, مگر میں اکیلا ہوں, میں اکیلا ہوں. اور اس طرح سے ارشاد ہوا الصبر العقل, الصبر علی کمال الوحدہ. عقل کی تعریف یہ ہے کہ کمال وحدت پر صبر کرے انسان, تنہائی کے عالم میں صبر کرے, یہ عقل ہے. تنہائی کے عالم میں صبر کرے, یہ عقل ہے. انسان تنہا ہو گیا, انسان تنہا ہو گیا, بلندیوں پہ جا کے تنہا ہو گیا, بلندیوں پہ جا کے تنہا ہو گیا, اب صبر کرے, یہ عقل ہے. سلمان ہر ایک نہیں ہے, بوزر ہر ایک نہیں ہے, میسم ہر ایک نہیں ہے, عمار ہر ایک نہیں ہے. مغیرہ بن شعبہ سے عمار الجھ گئے. تو امیر المومنین جا رہے تھے, کہا کہ عمار کیا بات ہے؟ کہا مولا اس کو سمجھا رہا ہوں, کچھ مسئلے پر یہ الجھ رہا ہے. کہا دعہ یا عمار, عمار اس کو چھوڑو. فإنه لم یاخذ من الدین الا ما ينفع لدنیا, وہ دین سے اتنا ہی قبول کرے گا جتنا دین دنیا میں کام آئے. اس کو چھوڑو, وہ دین سے اتنا ہی قبول کرے گا جتنا دین کے دنیا میں کام آئے. الاؤ عمدن یلبسو بالشبہات, اور عمدن وہ شبہات میں مبتلا اپنے آپ کو کرنا چاہتا ہے. غادرن لسقطاتہ, تاکہ اپنی غلطیوں کے لیے وہ عذر تلاش کرے, بہانہ تلاش کرے کہ نہیں مجھے شبہ ہو گیا تھا. تو اس لیے آپ کو معلوم ہے جہاں کمال ہے وہاں تنہائی ہے. فکر کی آخری منزل پر ہوں, جہاں کمال ہے وہاں تنہائی ہے. اگر آپ کا پورا گھرانہ
اگر آپ کا پورا گھرانہ آپ کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے مگر ایمان میں برابر نہیں ہے تو آپ اکیلے ہیں، آپ اکیلے ہیں، آپ تنہا ہیں۔ تنہائی پر صبر کیجئے، عقل یہی ہے۔ تنہائی پہ صبر کیجئے، عقل یہی ہے۔ مدارج انسان ہے، مدارج انسان ہے، اور جیسے جیسے بلند ہوتے جائیے اور دعا کیجئے کہ پروردگار اور تنہائی نصیب ہو اور اکیلے ہو جاؤں، اور نزدیک جا کے دیکھوں، اور نزدیک ہو کے دیکھوں، اس کو دیکھوں جو ایک ہے، اس کو دیکھوں جو ایک ہے۔ خالق تو ایک ہے ہی، مگر اس نے کچھ اپنے بندوں کو بھی ایک بنایا۔ تقریر کے آخری اجزاء، کچھ اپنے بندوں کو بھی ایک بنایا، اپنا نام لیا تو کلمے میں اپنے حبیب کا نام لیا، ایک بنا دیا، ایک بنا دیا۔ اس کی وحدت کو، اس کی یگانگت کو، ذات واجب کی یگانگت کو اور وحدت کو کون نہیں مانتا، مگر بندے کو اتنا بلند کر دیا، بندے کو اتنا بلند کر دیا سطح ایمان و علم و عمل میں کہ اس کا درجہ سارے درجوں پر آیا۔ علم سب کو دیا، وہ علامہ آدم الاسماء کلھا، نوح کو علم دیا کہ تسنا علی عینی، ہماری آنکھوں کے سامنے کشتی بناؤ، کشتی بنانے کا علم دیتے ہیں۔ داؤد کو علم دیا، وہ علمناہ صنعت لبوس، ہم تم کو زرہ سازی کا علم دیتے ہیں۔ حضرت خضر کے لیے کہا، وہ علمناہ من لدنا علما، ہم نے اپنے نزدیکی سے اس کو علم عطا کیا۔ عیسیٰ کے لیے کہا، یا عیسیٰ ابن مریم اذکر نعمتی علیک وعلی والدتک، اذ ایدتک بروح القدس تکلم الناس فی المہد وکہلا، واذ علمتک الکتاب والحکمت والتوراۃ والانجیل۔ اے مریم کے بیٹے، تم یاد کرو ہماری نعمتوں کو، جب ہم تمہاری والدہ پر اپنی نعمتوں کو مبذول کر رہے تھے اور ہم نے تم کو علم دیا تورات کا، زبور کا، انجیل کا۔ تو سب کو علم دینے والا کیا محمد کو علم نہیں دے گا؟ تو اس نے محمد کو جو علم دیا تو اس کی تعریف دی، وہ علمک ما لم تکن تعلم، تجھے وہ علم دیا، تجھے وہ علم دیا جو تجھے حاصل نہ تھا، اور تجھے علم کی اس منزل پر پہنچایا، اس علم پر پہنچایا کہ اب تو دن اور رات معراج میں ہے، اور برابر آواز دیتا جا، ربی زدنی علم، پروردگار میرے علم میں اور اضافہ، میرے علم میں اور اضافہ۔ تو دیکھا آپ نے، یہ اضافہ پانے والا علم اپنے آپ کو کہتا ہے میں شہر ہوں، ربی زدنی علم، میں شہر علم ہوں، مدینۃ العلم، میں شہر ہوں، اضافہ ہر آن۔ تو اب اپنے سے جس کو نسبت دے، کیا وہ اضافہ اس کے لیے نہیں ہے؟ ہر آن اضافہ، ہر لحظہ اضافہ، اس کو باب مدینہ بنایا، اپنے کو مدینۃ العلم کہا، اور اپنی منزل پکا ربی زدنی علما، اور یقین کی منزل پر اپنے نفس کو کہا، تم کہو سلونی، اختیار دیا، تم کہو سلونی۔ تو اب دیکھیے پھر وہی جملے، وہی جملے، کہ یہاں گفتگو فرقہ واریت کی نہیں ہے، ایک ایسے انسان کامل و اکمل کی ہے جس نے ایمان کے مدارج میں درجہ تمام حاصل کیا تھا، جس نے رسول عربی کی زبان سے یہ سنوا دیا تھا دنیا کو کہ ایمان کل ہے۔ نہیں، مسلم نے حجاج نے یہ لکھا صحیح مسلم میں کہ جس نے رسول کی زبان سے یہ کہلوا دیا تھا کہ حب علی ایمان، اس کی محبت کا نام ایمان ہے۔ اپنے اس منزل پہ آپ پہنچ گئے، اب اس منزل پہ پہنچ کے ایک معروضہ ہے، اور وہ یہ کہ اگر تاریخ اسلام میں سے، تاریخ اسلام میں سے اس عظیم المرتبہ ہستی کا نام ہٹایا جائے،
تو تاریخ اسلام میں کیا رہ جاتا ہے؟ کیا رہ جاتا ہے؟ مجھ سے سنیے، دعوت ذوالعشیرہ مائنس علی کیا ہے؟ شب ہجرت مائنس علی کیا ہے؟ جنگ بدر مائنس علی کیا ہے؟ جنگ خیبر اور علی نہ ہو کیا ہے؟ جنگ خندق علی نہ ہو کیا ہے؟ جنگ حنین علی نہ ہو کیا ہے؟ بت شکنی کی منزل، بت شکنی کی منزل علی نہ ہو کیا ہے؟ بس یہ مقام ہے جہاں توجہ کا طالب ہوں. دیکھیے، تاریخ اسلام کی کسی منزل سے اس کو ہٹایا نہیں جاتا، اگرچہ تاریخ لکھنے والے آج اس طرح سے تاریخ لکھ رہے ہیں کہ ہر جنگ کو لکھ کے یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے فضل و کرم سے جنگ کامیابی سے ختم ہو گئی. کسی تاریخ کو اٹھا کے دیکھیے، اللہ کا فضل و کرم شامل حال تھا، جنگ کامیابی سے ختم ہوئی. تو آپ نے دیکھا کہ یہ اسلام میں تعارف کروایا علی کا اس انسان کامل و اکمل نے، کہ جو عین صدق تھا، عین عدل تھا. علی کے باپ ابو طالب نے اپنے بھتیجے کے لیے قصیدہ کہا تھا، اور وہ مشہور قصیدہ امرؤ القیس کے قصیدے کے جواب میں، کہ جس میں حضرت ابو طالب کہہ رہے تھے کہ وہ میزان و صدق لا یقین و شعیرتن و وزان و عدل وزنہ غیر و غائلی. اپنے بھتیجے کا نام لے کے کہتے ہیں کہ وہ تولنے والا ہے صداقت کا، کہ جہاں کہیں غلطی نہیں ہوتی، اور وہ پیمانہ ہے عادل کا، کہ جس پیمانے میں ذرہ برابر کمزوری بھی ظاہر ہو جاتی ہے. تو آپ نے دیکھا یہ تعریف کی، وہ ابیض یستسق القمام علی وجهه سمال الیتامى عصمت للعراملی. اسی کے چہرے کا واسطہ دے کے تو ہم بھیک مانگتے ہیں پانی کی. وہ بیووں کا پرورش کرنے والا، یتیموں کا پالنے والا ہے. اور اس کے بعد یلوذ بہر الحلاق من آل ہاشمی فعنده فی نعمت و فوازلی. اور یہ سارا ہاشم کا گھرانہ اسی کی برکتوں سے پل رہا ہے. دنیا کہتی تھی بچپن میں ابو طالب نے پالا، مگر ابو طالب کے دل کی وسعت دیکھو. ابو طالب کہتے تھے میں اس بچے کے صدقے میں پل رہا ہوں. ابو طالب کہتے ہیں میں اس بچے کے صدقے میں پل رہا ہوں. آپ نے دیکھا وہ ابو طالب کہ جو یہ کہے الم طالب ان ابن نہ لا مکذب لدینا ولا نابا بقول الباطل. تم کو نہیں معلوم ہے ہمارے بچے کو کوئی جھٹلا نہیں سکتا، محمد کو کوئی جھٹلا نہیں سکتا، اور اگر کوئی باطل سامنے آئے تو ہم باطل کی پرواہ بھی نہیں کرتے. تو اب دیکھا آپ یہ منزل کہاں تک ہم پہنچے تھے، بت شکنی تک. اب ایک واقعہ رہ گیا، اگر علی نہ ہوتے تو کیا ہوتا؟ سورہ برات کی آیتیں آئیں اور آواز آئی کہ برات من اللہ و رسولہ الی الذین عاہدتم من المشرکین. اعلان کرو کہ آج سے مشرک نہ آئے، آج سے مشرک خانہ کعبہ کا طواف نہ کرے، آج سے مشرک اوریاں لباس اتار کے خانہ کعبہ کے گرد نہ پھرے. اب تک جتنے معاہدے ہو چکے سب 4 مہینے میں ٹوٹ جائیں گے اور ختم ہو جائیں گے، اس کے بعد ہم مشرکین سے لڑیں گے. اور پھر آواز آئی لا یودی ان کا الا انت او رجل من کا. اب اس کو ادا کرے اس فریضے کو، یا تو خود جائے یا کوئی رجل جائے. دیکھیے لفظ رجل کو دیکھیے، الا انت او رجل من کا، یا تو جائے یا تم میں سے کوئی رجل جائے. وہی رجل لعوتین الرائت غدن رجلن کرارن، یا وہ رجل وعلی الاعراف رجال یعرفون کلن بسیماہم. قیامت کی بلندیوں میں مردان خدا ہوں گے جو صاحبان ایمان کے چہروں کو دیکھ کے پہچان لیں گے کون کہاں ہے. یہ وہ رجال ہیں کہ
فی بیوت نزن اللہ ان ترفع و یذکر فیہ اسمہ یسبح لہ فیہا بالغدو والعصال رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ. اللہ نے ان مکانوں کو بلند کرنے کا حکم دیا ہے جہاں مردان خدا دن اور رات بیٹھ کے عبادت کرتے ہیں، جن کو کوئی منفعت عبادت سے روک نہیں سکتی. اور مدینہ کی زندگی میں ایک مرتبہ باجے بجے، جمعہ کا دن تھا، سورہ جمعہ گواہ ہے، مسجد خالی ہو گئی، مسجد خالی ہو گئی اور لوگ بازار کی طرف دوڑ گئے. حضرت جابر ابن عبداللہ انصاری بیان کرتے ہیں کل 12 آدمی رہ گئے تھے مدنی زندگی میں. مدنی زندگی میں تو پھر تعریف کیوں نہ ہو ان حال کی کہ جن کو کوئی منفعت دنیا اللہ کے ذکر سے ہٹا نہیں سکتی، وہ مردان خدا ہیں. تو اب ایسے رجل کو بھیجو، جانے والوں کو واپس بلایا، رکنے والوں کو آگے بڑھایا اور کہا تم جاؤ. اب گئے، اب گئے اور جا کے کہا آیتیں لایا ہوں. ساری دنیا کا اتفاق مفسرین کا کہ علی آیتیں پڑھتے ہوئے جا رہے تھے اور مشرکین غصے میں دانت چبا رہے تھے، مشرکین غصے میں دانت چبا رہے تھے کہ کیا کریں، علی کو کیا جواب دیں. اکیلا علی، یہ خیبر نہیں ہے کہ پورا لشکر ہو، یہ خندق نہیں ہے کہ پورا لشکر ہو، یہ حنین نہیں ہے کہ رسول ساتھ ہوں، علی اکیلے ہیں. علی اکیلے ہیں، مشرکین کا گروہ ہے، مگر بھائی کو بھائی پر اتنا ناز ہے، نفس کو نفس پر اتنا ناز ہے. نفس کو نفس پر اتنا ناز ہے کہ یقین ہے کہ بھائی گیا ہے، کسی مشرک کی مجال نہیں ہے. بار بار کہتے تھے مشرکین تلواروں کے قبضوں پہ ہاتھ ڈالتے تھے اور کہتے تھے ہم کو روک رہے ہو، ہم کو روک رہے ہو. تو بس اتنا ہی کہا ہم کو روک رہے ہو، مگر آیتیں سن کے کسی کی مجال یہ نہ ہوئی کہ ابو طالب کے بیٹے، ارے تیرا باپ بھی تو مشرک تھا. کسی نے کہا یہ جملہ؟ ابو طالب کے بیٹے، تیرے باپ نے تو اس بت کی پرستش کی تھی، اس لیے بھیجا تھا علی کو کہ باپ دادا میں بھی کوئی آیت نہ نکالے. ایمان پر، کمال ایمان پر اسلام میں کچھ نہیں رہتا ہے سوا اس ذات گرامی کے. اور اگر اس ذات گرامی کو ہٹا دیا جائے تو پھر ہمارے لیے کوئی نقطہ نہیں ہے جہاں ہم جذب ہوں، کوئی مقام نہیں ہے کہ جس سے مودت ہو، کوئی منزل نہیں ہو جو نہیں ہے جو محبت کا مرکز بن جائے، کچھ نہیں ہے. تو اس لیے لازم تھا کہ ختمی مرتبت ایک ایسی شخصیت کو آگے بڑھا کے کہ محبت کی راہوں میں رہو، نسیری نہ بنو. محبت کی راہوں میں رہو بندہ، اور ایسا بندہ جو یہ کہے کہ میں دن اور رات اپنے معبود سے اپنی کوتاہیوں کے لیے دست بدعا ہوں کہ وہ مجھے معاف کر دے. یہ دعائے کمائل ہے، یہ دعائے کمائل ہے. بہرحال اب صرف اتنا عرض کرنا ہے کہ یہ بندگی کا کمال ہے، یہ ایمان کا کمال ہے. اور درجہ کمال کا ہونا اس لیے ضروری ہے کہ ناقص انسانوں کی ہدایت ناممکن ہے جب تک کہ کوئی کامل نہ ہو. آپ نے دیکھا وہ کامل ہے یہ گھرانہ، وہ کامل ہے یہ گھرانہ جو ہماری نگاہ کا مرکز ہے، جو ہمارے دلوں کا مرکز ہے. آؤ مسلمانوں اس نقطے پر متحد ہو جائیں، اس نقطے پر متحد ہو جائیں. فقہ کچھ بھی صحیح، بار بار کہہ رہا ہوں فقہ کوئی صحیح، آپ کے جورسپروڈنس سے بحث نہیں ہے، کوئی فقہ صحیح، مگر محبت ان کی، محبت ان کی یہی کام آئے گی. اور یہی محبت آپ کو بلندیوں پہ لے جائے گی. میں دنیا کی باتیں کر رہا ہوں، آخرت کی خبر نہیں ہے. دنیا میں بلندی چاہتے ہو تو ان کی محبت،
ان کی محبت تاکہ دل میں نور رہے، ذہن میں نور رہے، فکر میں نور رہے، شعور میں نور رہے، انسان اپنے آپ میں ایک روشنی محسوس کرے کہ ہاں ان کی محبت نے مجھے قوی کر دیا، مجھے طاقتور کر دیا، اب مجھے کوئی ڈرا نہیں سکتا، اب میری صداقت میں ذرہ برابر فرق نہیں آ سکتا، اب میری عدالت کو کوئی کس نہیں سکتا، اب میں جس مقام پر ہوں وہاں سے پیچھے ہٹ نہیں سکتا۔ یہ ایک کو دیکھو تو ایک کے بعد ایک نظر آئے گا۔ علی اکیلے کا نام نہیں ہے، علی سلسلے کا نام ہے۔ میرے اس پیغام کو ہمیشہ محفوظ رکھیے، علی ایک انسان کا نام نہیں ہے، علی سلسلے کا نام ہے۔ مدائن کی صلحوں میں علی، کربلا کے میدانوں میں علی، شام کے بازاروں میں علی، علی ایک سلسلہ ہے۔ سلسلہ کمال کی جگہ کمال۔ گفتگو یہاں تک پہنچی تھی، یہاں تک پہنچی تھی، اور پھر کہتا ہوں کہ کسی نے انکار نہیں کیا ہے دو باتوں سے، قتل حسین کہ حسین قتل ہو گئے، دوسرے یہ کہ نبی کی نواسی دربار میں آئے۔ اس سے بڑھ کے کوئی اور مصیبت ہے؟ اس سے بڑھ کے کوئی اور ماتم ہے ہمارے لیے؟ کیا زمانے کا انقلاب ہے کہ نبی کی نواسی دربار میں؟ کس شان سے خطبہ پڑھا شہزادی نے کہ دربار حیران ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتی ہوں نام سے اللہ کے جو رحمان و رحیم ہے، الحمدللہ رب العالمین، تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جو عالمین کا رب ہے، والصلاۃ والسلام علی جدی سید المرسلین، اور درود و سلام میرے نانا پر جو سید مرسلین۔ نصرانیوں کے علماء بیٹھے ہوئے ہیں، یہودیوں کے علماء بیٹھے ہوئے ہیں، اور ایسے میں علی کی بیٹی خطبہ دے رہی ہے۔ ثم كان عاقبۃ الذین اساءوا السوء ان کذبوا بآیات اللہ وکانوا بها یستهزئون۔ قرآن کی آیت پڑھی سورہ روم سے کہ بدترین انجام ان کا ہے، بدترین انجام ان کا ہے جو اس طرح سے آیات الہی کی تکذیب کریں اور اللہ کی آیتوں کو جھٹلائیں۔ آیات الہی کی تکذیب کرے اس لیے کہ سر حسین کو دیکھ کے یزید نے کہا تھا تو عز و منتشا و تزل و منتشا، بے اختیار شہزادی نے قرآن سے جواب دیا کہ آیت کو جھٹلا رہا ہے۔ بر وقت حکومت کو ٹوک دینا، بر وقت بادشاہ کو روک دینا، سارا دربار حیران تھا، سب پریشان تھے کہ کون بی بی بول رہی ہے، آپس میں ایک دوسرے سے پوچھ رہے تھے یہ کون ہے، یہ کون ہے، یہ کون ہے، ایک دوسرے سے کہہ رہا تھا نہیں پہچانتے، فاطمہ کی بیٹی ہے، محمد نواز علی مرتضیٰ کی بیٹی ہے، یہ بول رہی ہے۔ اللہ آپ کے گھروں کو آباد رکھے، اللہ آپ کے بچوں کو پروان چڑھائے، اللہ آپ کی پریشانیوں کو دور کرے، اللہ آپ کے بے روزگار عزیزوں کو روزگار عطا کرے۔ میں اس کے بعد دعا نہ کر سکوں گا۔ اللہ آپ کے بیماروں کو شفا دے۔ خطبے کو لے کے آگے بڑھتی ہیں، اذننت یا یزید حین اخذت علینا اختار العرض وآفاق السماء۔ کیوں یزید، کیا تو اس گھمنڈ پر ہے کہ تو نے ہم کو در بدر پھرا کر کوئی بڑا کام کیا ہے؟ علینا من اللہ حوانا و علیکا لطفا و امتنانا۔ اس در بدر پھرنے میں تو یہ سمجھتا ہے کہ اللہ تجھ سے خوش ہو گیا، اور اللہ چونکہ ہم سے ناراض تھا اس لیے ہم قتل کر دیے گئے، تو یہ سمجھتا ہے؟ محلان محلا ولا تخش جہلا، رک جا جہالت کی باتیں نہ کر۔ انا سید قول اللہ عز و جل، کیا تو نے خداوند علی علیہ کے ارشاد کو بھلا دیا کہ جہاں ارشاد ہوا وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ خَيْرٌ لِّأَنفُسِهِمْ إِنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ لِيَزْدَادُوا إِثْمًا وَلَهُمْ عَذَابٌ مُّهِينٌ۔ کیا کافر یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے ان کو جو مہلت دی ہے اس لیے مہلت دی ہے کہ ان کا کام ہم کو پسند آیا ہے؟ نہیں، اس لیے مہلت دی ہے کہ یہ گناہ پہ گناہ کرتے جائیں تاکہ ہم عذاب پہ عذاب دیتے جائیں۔ اس کے بعد کہا اے یزید سن، من ابن من لفظ اقباد القیا، میں اور کیا توقع کر سکتی تھی تجھ سے؟ تو نے میرے گھر کو تباہ کر دیا، تو نے میرے گھر کو تباہ کر دیا، میں تجھ سے اور کیا توقع کر سکتی تھی جبکہ تیری دادی نے میرے بزرگوں کا کلیجہ تباہیا۔
جلال زینب من ابن من لفظ فو اتباد القیا و نبتت لحمه من نمائی سعدہ، جس نے شہیدوں کا لہو پیا ہے. وَوَلَّذِي شَرَّفَنَا بِالنُّبُوَّةِ وَالْكِتَابِ وَالسَّعَادَةِ وَالْإِنْتِقَابِ، اس کی قسم جس نے ہمارے گھرانے میں نبوت دی، اس کی قسم جس نے ہمارے گھرانے میں کتاب عطا کی. لا تمحو ذکرنا، تو ہمارے ذکر کو مٹا نہیں سکتا. لا تبلغو غایتنا، تو ہمارے مقصد کو پا نہیں سکتا. لا تدرکو امدنا، تو ہمارے مقصد کو پا نہیں سکتا. اور سن لے سن لے، یہ آخری جملے ہیں بھائی. اینا ایام ہوگا الا عدد، اب تیرے دن گنتی کے رہ گئے. وہ جم ہوگا الا بدد، اب یہ مجمع منتشر ہونے والا ہے. وہ رائے ہوگا الا فند، تیرے عقل میں فطور آ چکا. وسیعلم الذین ظلموا ایم انقلب ینقلبون، جیسے یہ آیت پڑی دربار میں ایک مرتبہ رونے کا غل ہوا، دربار میں رونے کا غل ہوا، اور ایک دوسرے کو دیکھتا جاتا تھا اور چیخیں مار مار کے روتا جاتا تھا. شہزادی سکینہ یہ سمجھی کہ دربار کا رنگ بدل گیا، تو پھوپھی سے کہا پھوپھی اما بابا کا سر مانگ لوں. صاحبان اولاد جمع ہے. پھوپھی اما بابا کا سر مانگ لوں. جناب زینب چپ ہوئی تو ایک مرتبہ کا یزید یزید میرے باپ کا سر مجھے دے دے. کا سکینہ تمہارا باپ تو امام تھا نا، وہ تو دعویٰ کرتا تھا امامت کا، کیا اس میں اتنی قدرت نہیں ہے کہ خود آ جائے؟ ایک مرتبہ سکینہ کو بھی جلال آیا. کا سکینہ سکینہ نے کہا یزید تو میری محبت کا امتحان کر رہا، تو چاہتا ہے کہ میری محبت کا امتحان کر یا میرے باپ کی امامت کا امتحان کرے؟ دیکھ یہ کہہ کے پھکا ہوا دامن پھیلا ہے اور کہا آ جاؤ بابا آ جاؤ، یزید محبت کا امتحان. سر حسین بلند ہوا.